رنگ میں ہم تو اصغر کا ہوا ہے خون اسی کے لیے بہتر کا لہو بہا ہے اسی کے لیے بہتر کا جوانو دین کے رہبر بلا رہے ہیں تمہیں نماز کے لیے اکبر بلا رہے تمہیں نماز کے لیے اکبر اذان سبت پیغمبر کی ایک امانت ہے اذان کے لفظوں میں عباس کی ہی جلالت ہے حسین صبر کا قرآن اذان آیت ہے اذان نسل ابراہیم کی وراثت ہے اذان وقت سحر جب ہوئی ادارن میں تڑپ رہا تھا ابراہیم کربلا رن میں تو بسر ہوئی جو عبادت مہراج سرور کی عجیب کرم سے تکتے تھے راہ اکبر کی نظر میں پھرتی تھی جب زندگی پیغمبر کی یہ کہہ کے دیکھتے تھے شکل اپنے دل بھر کی نہ ہوں گے تم یہ شرف کون لے گا اے بیٹا ہوئی بلند جو تکبیر کی صدارن میں نماز دیکھنے آئے تھے انبیاء رن میں خود اپنے خون سے تاریخ نے لکھا رن میں لہو سے لال ہوئی عرض کربلا رن میں اردو کی فوج سے تیرے شریر آنے لگے نمازی بھوک میں تیروں پہ تیر کھانے لگے صفوں سے سجدے میں 33 جہ نثار گرے گرے یہ اس طرح سجدے میں پھر کبھی نہ اٹھے بقیہ لوگوں نے تیروں کو جسم سے کھینچے ہر ایک شہید نے حقانیت یہ دکھلائی بجائے چیخوں کے تسبیح کی صدا آئی بجائے چیخوں کے تسبیح کی تو شہید ہو گئے دنیا میں نیک نام کیا کسی سے ہو نہ سکا خلق میں وہ کام کیا وفا کا نام زمانے میں احتشام کیا لرستے ہونٹوں سے شبیر کو سلام کیا نبی کے لال پہلو زندگی کو مار گئے اسے میں کھڑے رو رہے تھے لاش
और एक लाश पे गश खा के गिरते थे सरवर, करीब आके अचानक ये दी किसी ने खबर, हुसैन दुख्तर जहरा तुम्हें बुलाती है, अगर ना आए तो खुद कत्ल गह में आती है। तो हुसैन कर्ब से उठे बहालते ताजीर, बदन से लाश पे जल्दी निकाले पहले तीर, लिटा के गंज शहीदा में भोले ये शब्दीर, खबर तुम्हारी शहादत की पा चुकी शब्द हमशीर, सदा ये लाश से आई पयाम कह देना, अली की लख्त जिगर को सलाम कह देना, हमारी सिमत से कहना बतूल की जाई, अजल के हाथों से मोहलत मिल पाई, अभी आजाद हुई थी के मौत भी आई, के हम थे आज दमे असर के तमन्नाई, गम अजीम इबादत न कर सके बीबी, इमाम नासिर की नुसरत न कर सके बीबी।